बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज की वीडियो में हम मुख्तसर मगर जामे तौर पर ये आपके सामने डिस्कस करेंगे कि इकरारुल हसन और हक खतीब के दरमियान जो मामला चल रहे हैं उनके दरअसल पसे पर्दा क्या हक़ाइक़ हैं और क्या कुछ सामने आया है और क्या कुछ मामलात हुए हैं और अब आने वाले वक्त में क्या होने के लिए जा रहा है। सबसे पहले तो आपको ये बताते चलें कि सैयद इकरारुल हसन एक बहुत ही पाकिस्तान बल्कि एशिया के बहुत बड़े नेटवर्क के एक सीनियर एंकर पर्सन हैं और उनके हज़ारों प्रोग्राम्स पूरी दुनिया में पसंद किए गए हैं और पसंद किए जाते हैं और वो हज़ारों प्रोग्राम के एंकर और होस्ट हैं। तो इसलिए वो जो भी प्रोग्राम करते हैं उससे पहले पेपर वर्क और उस पर रिसर्च करने के बाद उस प्रोग्राम को आगे लेके बढ़ते हैं। अब हाल ही में वो पीर हक खतीब के बारे में उन्होंने प्रोग्राम का सिलसिला शुरू किया। तो आपको बताते चलें कि जिस तरह से पीर हक खतीब साहब की जो वीडियोस ये सोशल मीडिया के थ्रू वायरल करते हैं और चंद एक टीवी चैनल्स भी उनके कनेक्शन में हैं जो उनकी पब्लिसिटी करते हैं। तो अगर पीर हक खतीब साहब जस्ट दम और दुआ के ज़रिए ये सिलसिला जारी रखते तो शायद इकरारुल हसन कुछ और आगे ना बढ़ते, लेकिन इकरारुल हसन ने जब उनकी हज़ारों वीडियोस देखी, उन पर रिसर्च की और उनका मुताला किया तो वो हैरान रह गए कि ये पीर हक खतीब तो ऐसा शख्स है कि जिसे कुरान पाक देख कर भी पढ़ना नहीं आता और तो और उसे जो इस्लामी तालीमात हैं, इस्लामी तारीख़ है, उसके बारे में कुछ भी नहीं मालूम। जब इकरारुल हसन को ये चीज़ें सामने नज़र आईं तो उन्होंने एकदम आगे बढ़ने का फ़ैसला किया और फिर उनकी जो ट्रिक्स थी जो वो करके दिखाते हैं और वो ताजदार ख़त्म नबूवत का नारा सामने रख कर ये जो ट्रिक्स करके दिखाते हैं बकौल इकरारुल हसन के कि मुंह से कीले निकालना, आग से जंजीर निकालना, एक पैरालाइज्ड और फालिज ज़दा मरीज़ को व्हील चेयर पर लाया जाता है और वो एकदम करते हैं हक खतीब साहब और फ़ौरन वो उठकर खड़ा हो जाता है। इन चीज़ों को अक्ल इंसानी तस्लीम नहीं करती है। तो इकरारुल हसन ने इन पर एक्शन लेने का फ़ैसला किया और उन्होंने अपने एक दोस्त से ये चीज़ें डिस्कस की। तो उनके दोस्त जो अकील नोमी साहब हैं उन्होंने बताया तो ये सारी चीज़ें तो मैं भी करके दिखा सकता हूँ, आँख से मोती बरामद करना, जंजीर बरामद करना और मुंह से कीलें बरामद करना। इसके अलावा भी हक खतीब साहब के बहुत बड़े दावे जो वीडियोस के ज़रिए वायरल होते हैं कि मैं वली कामिल हूँ, मैं सिपह सालार तहरीक का हूँ और कलंदर दौरा हूँ और मेरी एक दम करने से जिन्नात हाजिर हो जाते हैं, गायब हो जाते हैं। उनकी वीडियोस में दिखाया जाता है कि बिस्तर पर मरीज़ पड़ा है तो बस एक दम पढ़ते हैं और मरीज़ खड़ा हो जाता है। इसी तरीके से जिन को इशारा करते हैं तो जिन एक इंसान से निकलकर दूसरे इंसान में चला जाता है। इसी तरीके से वो किसी बच्चे को उंगली चूसवाते हैं तो कहते हैं कि जिन जो है वो इस उंगली चूसने के बदले में वो उसके जिस्म से निकलकर मेरी उंगली में आ गया है। तो इस तरह की जो वीडियोस उन्होंने वायरल की हुई हैं और मुसलसल करते चले जाते हैं। उनके जो सोशल मीडिया की टीम है, इकरारुल हसन ने उनके ये साथ चैलेंज करने का ऐलान किया और उन हक खतीब को चैलेंज दिया वक्तन फ़वक्तन मुसलसल वीडियोस के ज़रिए। पहला चैलेंज तो ये दिया कि जो ये करतब करके दिखाते हो ये मैं भी करके दिखा सकता हूँ। ये अल्लाह के वली होने की दलील नहीं है, ये करामत होने की दलील नहीं है, ये जस्ट ट्रिक है। तो दूसरा उन्होंने ये कहा कि अगर आप ये ट्रिक नहीं है, करामत है, तो आप अपने मरीज़ों की बजाय एक और मरीज़ हम ले आते हैं जिन पर आप ये आजमाएं, दम करें और उनके मुँह से कीलें जंजीरें निकाल कर दिखाएँ। तो दूसरा चैलेंज ये दिया कि हक खतीब ने ऐलान किया था कि 18 साल से मैं सोया नहीं हूँ। इकरारुल हसन ने चैलेंज दिया कि अगर आप सिर्फ 11 दिन और चंद घंटे जाग कर दिखा दें तो भी मैं अपनी गलती मानकर माफ़ी मांग लूँगा। लेकिन ये सब कुछ चैलेंज का सिलसिला जारी रहा
تو انہوں نے تیسرا چیلنج اقرار الحسن نے یہ دیا کہ قرآن پاک کی کوئی آیت مبارکہ دیکھ کر پڑھ کر سنا دیں۔ آپ کا علمی جو سٹیٹس ہے وہ سامنے آ جائے گا۔ اقرار الحسن نے چیلنج کیا کہ یہ دیکھ کر بھی نہیں پڑھ سکتے۔ بہرحال یہ سلسلہ جاری تھا ویڈیوز کا، تو اقرار الحسن جانا چاہتے تھے ان کے سامنے، تو ان کے ایک دوست اویس ربانی صاحب نے ملاقات کا بندوبست کروایا، لیکن اس سے بھی بھاگنے کی کوشش کی اور ایک تحریک ختم نبوت کانفرنس رکھ لی 14 فروری کو۔ بہرحال وہ پہنچ گئے، ان کی خواہش تھی کہ کانفرنس شروع ہونے سے پہلے ملاقات ہو جائے، نہیں ہوئی۔ اچھا، اس ملاقات کے دن حیرت کی بات یہ ہے کہ جو ان کے مرید تھے، ان کے نمائندے تھے حق خطیب کے، تو وہ مسلسل کہتے رہے کہ آپ جو بھی مریض لے کر آئیں اس پر دم کریں گے اور دم کرنے کے بعد اسے کھڑا کر کے دکھا دیں گے، یا دم کریں گے اقرار الحسن جو بھی مریض لے آئیں گے تو ان کے منہ سے زنجیریں اور کیلیں نکال کر دکھائیں گے۔ پہلے تو یہ بات طے ہوئی، حالانکہ وہاں پر ان کے جو نمائندے تھے انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے جو مریض ہوں وہ مریض نہ ہوں اور سیریس ہو کر بیٹھ جائیں۔ تو اقرار الحسن نے کہا کہ 5 رکنی ایک علماء کی ٹیم سامنے لے آتے ہیں، وہ ہاسپٹل سے مریض لے آئیں گے، حق خطیب صاحب اگر انہیں صحت یاب کر کے دکھا دیتے ہیں تو میں معافی بھی مانگ لوں گا اور واپس بھی چلا جاؤں گا۔ لیکن جب حق خطیب صاحب سامنے آئے تو انہوں نے باہر کا مریض بلانے کی بجائے سیم وہی خواتین کا ٹولہ بلا لیا جو آلریڈی منہ سے کیلیں اور آنکھ سے زنجیریں نکال رہی تھی۔ اور اس کے علاوہ اقرار الحسن تو پہلے ہی کہہ چکے تھے کہ میں نے ان کو مریض ماننا ہی نہیں ہے، یہ تو ایکٹر ہے۔ تو بہرحال وہ ضد پہ اڑ گئے حق خطیب صاحب، انہوں نے کہا کہ نہیں، بس یہی مریض ہیں اور ان کے منہ اور آنکھوں سے نکالوں گا۔ وہ انہوں نے پھر نکالا بھی صحیح۔ اور یہاں حیرت کی بات یہ ہے کہ اقرار الحسن تو سب کچھ سمجھ چکے تھے کہ زبردستی اس ماحول میں شور شرابہ اور ہنگامہ آرائی ہے، بھاگنے کی کوشش کی جائے گی۔ تو اقرار الحسن نے کہہ دیا کہ اچھا ایک دفعہ پھر نکال کر دکھائیں۔ تو لیکن آپ اگر اقرار الحسن کے پیج پر بھی جا کر دیکھیں، فیس بک پیج پر، تو کافی دیر اقرار الحسن بھی کھڑے رہے، سارے کھڑے رہے، دوبارہ چین نہیں نکالی جا سکی۔ بہرحال اگر اس کا تجزیہ کیا جائے تو ہم اتنا کہہ سکتے ہیں کہ اللہ کے جتنے بھی اولیاء کرام نیک بزرگ لوگ ہوتے ہیں وہ یہ دعویٰ نہیں کرتے کہ ہمارے دم میں اتنی طاقت ہے، ہمارے اشارے میں اتنی طاقت ہے، ہمیں اللہ تعالیٰ نے اتنی صلاحیت دی ہوئی ہے تو ہم یہ کر سکتے ہیں۔ امریکہ میں بیٹھا ہوا شخص وہ ویڈیو کال پہ فون کرتا ہے، ادھر سے حق خطیب پھونک مارتے ہیں اور وہاں کا جن غائب ہو جاتا ہے، بھاگ جاتا ہے اور بیمار ٹھیک ہو جاتا ہے۔ تو سارے علماء کرام، مختلف علماء کرام اپنے ویڈیو بیان میں بار بار کہہ چکے ہیں اگر اتنی طاقت ہے ان کے دم میں تو انہیں چاہیے کہ جو اسرائیل اور فلسطین کی جنگ جاری ہے تو ایک دم کریں اور اسرائیل کے اڈے تباہ کر دیں۔ اگر اتنی طاقت ہے تو ہاسپیٹل کے جو مریض ہیں وہاں پر یہ چلیں، ایک چکر ہاسپیٹل کا لگائیں، جتنے مریض پڑے ہوئے ہیں ان پر ایک ایک دم کرتے جائیں اور انہیں صحت یاب کرتے جائیں۔ تو بہرحال اقرار الحسن بھی شاید آگے نہ بڑھتے اگر وہ یہ منہ سے کیلیں اور اس طرح کے ٹرکس وہ کر کے نہ دکھاتے۔ بہرحال اب آخری اقرار الحسن نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اب چونکہ یہ بھی اپنی ضد پہ اڑے ہوئے ہیں، اقرار الحسن سے ملاقات کے دوران بھی انہوں نے کوئی آیت سنا کر نہیں دکھائی اور اقرار الحسن کی کسی بھی بات کا جواب انہوں نے نہیں دیا، تو اقرار الحسن نے اب اعلان کر دیا ہے کہ ہم انشاءاللہ بلاور شریف دوبارہ جائیں گے، بلکہ انہوں نے کہا کہ ہم یہ ان کا کاروبار بنایا ہوا ہے، کاروبار کا سلسلہ بند کر کے آئیں گے۔ اور بہرحال یہاں پر مفتی طارق مسعود صاحب نے تو اپنے تحفظات کا اظہار کیا ہے کہ حق خطیب کو اقرار الحسن نے جس انداز میں بے نقاب کیا ہے، ایکسپوز کیا ہے، ان کو قابل داد اور قابل تحسین ہیں۔ بہرحال انہوں نے یہ بھی کہا کہ آگے کے جو سٹیپس ہیں وہ تھوڑے خطرناک سے ہو سکتے ہیں۔ اور بہرحال اب آپ کے سامنے ہم اگلی ویڈیو میں بتائیں گے کہ جو اویس ربانی صاحب ہیں انہوں نے ملاقات تو کروا دی اور خود کیوں سامنے نہیں آ رہے، یہ بھی ایک راز کی بات ہے۔ اگلی ویڈیو میں آپ کو انشاءاللہ بتائیں گے۔